پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے، پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے، سرکار یہ فرمائیں گے گنہگار کہاں ہے۔ عمل والوں سے ڈیمانڈ نہیں ہے، جو میرے پیر بھائی ہیں ان کا حق بنتا ہے کہ وہ ہاتھ اٹھا کے بتائیں کہ یہاں ہیں، سبحان اللہ بھی بول کے بتائیں کہ یہاں ہیں۔ پھر سنی حدیث کا مفہوم کہ پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے، سرکار یہ فرمائیں گے گنہگار کہاں ہے۔ اور پروانہ جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے، بھائی پروانہ جنت کے وفادار کہاں، اولاد محمد کے وفادار کہاں ہے، اولاد محمد کے وفادار اولاد محمد کے وفادار کہاں ہے، اولاد محمد کے وفادار کہاں ہے، کیونکہ جدر دادا دل محرم الحرام دی آمد اور حسینی تشریف فرما رہے ہیں کہ جدر دادا دل تیلا نہ ہوتا، قسم خدا دی ساڈی سوائی نہ لبدی، جے آلے نبی دا وسیلہ نہ ہوتا، قسم خدا دی ساڈی سوائی نہ لبدی، آلِ نبی دا وسیلہ نہ ہوتا۔ ارے اولاد محمد کے وفادار کہاں، کائنات دے رنگ برنگ کھانے، اقیاد دی جوان دی روٹی تو بار دیواں، آسا ملے جے موسیٰ کلیم والا، آپ دے ہاتھ دی سوٹی تو بار دیواں۔ جنہوں سمجھ آئیے جڑے جج بیٹھے ہیں انہوں تو سلام ہے، جنہوں سمجھ آئیے تو بولو سبحان اللہ۔ چپ دے سدکا
کائنات دے رنگ بلنگ کھانے اقیاب دی جوان دی روٹی تو وار دیواں آسا ملے جے موسیٰ کلیم والا آپ دے ہاتھ دی سوٹی تو وار دیواں اور بس چلے تے فلکا میں بلال دی ٹوپی تو وار دیواں میں بلال دی ٹوپی تو وار دیواں آخری رباعی سنے کہ ایمان بڑا انمول ہوندی وقت قیمتی ہے توجہ کر کہ ایمان بڑا انمول ہوندی ایمان نو خسن نہ دیوی ایمان بڑا انمول ہوندی ایمان نو خسن نہ دیوی اس پرفیشن دور دے وچ اس تو بڑا کیئرفل میسج نہیں ہے میری حاضری دے وچ جڑا میں دینا چاہ رہا ہوں کہ ایمان بڑا انمول ہوندی ایمان نو خسن نہ دیوی معصوم ضمیر دا پہرا دیوی او کسے شمر تو خسن نہ دے چپ پہ رہے تے پھر چپ ہی بیٹھے رہنا میں کہہ کہ کسے شمر تو خسن نہ دے اچھی سبحان اللہ آ جڑے پیچھے راوی دے کنارے بیٹھے نہیں آن لگا پانی تو آڈے اچھی آکو سبحان اللہ میں پھر عرض کرنا کہ معصوم ضمیر دا پہرا دیوی کسے شمر تو خسن نہ دیوی نو خسن نہ دیوی اکو منہ دی اکو منہ دی آخری ساوتی اوے حسنین نو رسن نہ دیوی حسنین نو رسن نہ دیوی کمال ہی کشفت تجا بھی جمال ہی حسنت جمیعو خصال ہی محبت سے بولیے صلو علیہ